वीडियो स्टार्ट करो पेन आपका लैपटॉप से चलते ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर सी बुला बोल पहले मशक है सफिया आप इसको स्टार्ट करें और आप सवाल पूछना और शशता आपको जवाब देंगे अगर फारिंग है वरना प्रवीण साहब दे देंगे تدريب الأول فعلي مشق تبع دليل حوار مع زميلك اكسچنج کی مکالمہ اپنے کولیگ کے ساتھ کما فی المثال جس طرح مثال میں ہے المثال مثال ہے طالب الاول اريد كتاب القراءة میں کتاب القراءة چاہتا ہوں هذا كتاب القراءة یہ قراءة کی کتاب ہے اريد كتاب القواعد میں پڑھوں آپ صفیہ پڑھیں گی پہلا جملہ آپ نے ان کو جواب دینے صفیہ دوبارہ کر پڑھیں اريد الكتاب كتاب القواعد هذا كتاب القراءة یہ قراءة کی کتاب ہے اريد اريد طبق البيض میں انڈوں کی ٹرے چاہتی ہوں هذا طبق البيض طبق البيض طبق کے اوپر دھما آئے گا ٹھیک ہے پر یہاں پہ تو فتح ہے لیکن جملہ دیکھنا ہے نا پہلے جو جملہ ہے نا اس میں ہم نے کہا اريدو کی وجہ سے طبق کے اوپر فتح آیا لیکن جو دوسرا جملہ آپ نے کہا اس میں اريدو نہیں ہے ہاذا ہے تو ہاذا کی وجہ سے طبق کے اوپر دم آئے گا اوکے اريدو وجبت الفطور میں ناشتہ چاہتی ہوں ہاذا وجبت الفطور حاضی یہ مونس لفظ ہے ناشتہ مونس ہے حاضی وجبت الفطوری اریدو علبت الملحی میں نمکدانی چاہتی ہوں حاضی علبت الملحی اريد طبق الفاكهه میں فروٹ کی ٹرے چاہتی ہوں اچھا یہ الفاكهه ہے کیونکہ الف لام ہو تو تنوین نہیں آ سکتی کسرا ہے یہاں پہ اوکے هذه طبق الفاكهه اريد كتاب العلوم میں علوم کی مطلب سائنس بک چاہتی ہوں هذا كتاب العلوم صفیہ تو سوال آپ کریں باقی یہ کریں تدریب الثانی دوسری مشق ہاتھی جملن کما فی المثال لے آئیے جملے جس طرح مثال میں ہے المثال المطلوب 20 ریال مجھے المطلوب 20 ریال 20 ریال چاہیے المطلوب 40 ریال یہ 30 ہے 30 کو کہتے ہیں 30 ریال سوری یہ ہاں 30 ہے المطلوب 30 ریال ٹھیک ہے 30 ریال چاہیے ٹھیک ہے ٹھیک ہے
المطلوب 40 ريالا. المطلوب 50 ريالا. المطلوب 60 ريالا. المطلوب 70 ريالا. المطلوب 8 ريالا. التدريب الثالث تبادل الحوار مع زميلك. اكسچینج کیجئے مکالمہ اپنے کولیگ کے ساتھ کما فی المثال جس کا مثال میں ہے. المثال طالب الاول اريد معجما من فضلك. میں ڈکشنری چاہتا ہوں برائے مہربانی. طالب الثانی اي معجم تريد. اي معجم تريد کون سی ڈکشنری آپ چاہتے ہیں؟ مجرور ہوگا اور موجم کے ساتھ تنوین آئے گی تو دو کسر ہو جائے گی. معظمین ایا معظمین تریدو آپ کون سی ڈکشنری چاہتے ہیں؟ طالب الاول اريد المعجم العربي. میں عربی ڈکشنری چاہتی ہوں. تفضل المعظم عربیہ. یہ لے عربی ڈکشنری. اوکے یہ جو مکالمہ ہے یہ لڑکوں کے لیے یعنی کہ میلز کے لیے. اوکے نیکسٹ. اريد الكتاب الابيض من فضلك. اس میں الف لام نہیں آئے گا. بس آپ کہیں گے اريد كتابا من فضلك. میں کتاب چاہتا ہوں. تو جو کتاب ہے وہ انڈیفینیٹ ورڈ ہے, نکرا ورڈ ہے. اوکے تو اس کے ساتھ الف لام بھی نہیں آئے گا اور آخر میں آپ نے تنوین لگانی ہے, تنوین اور الف. اريد كتابا من فضلك. اريد كتابا من فضلك. اور یہ ابیزو اب آپ نے کہنا ہے کہ کون سی کتاب آپ چاہتے ہو, کیونکہ اس نے بس یہ کہا کہ میں کتاب چاہتا ہوں لیکن یہ نہیں بتایا کون سی کتاب. تو آپ نے یہ پوچھنا ہے آپ کون سی کتاب چاہتے ہو. ایا کتاب تريد. اريد کتاب الابيض. اريد الكتاب الابيض. اب اس میں ایک خاص کتاب کا ذکر کر رہے ہیں تو وہ پھر معرفہ ہے اور اس لیے ہم نے الف لام لگا دیا. اريد الكتاب الابيض. اريد الكتاب الابيض. میں وائٹ کتاب چاہتا ہوں. تفضل الكتاب الابيض. تو یہ سمجھ لگ گیا کیوں ہم نے الف لام لگایا. ٹھیک ہے نیکسٹ پہ آ جائیں. اريد نظارة من فضلك. مجھے برائے مہربانی مجھے چشمہ چاہیے. ایا نظارة تريد. اريد النظارة الزرقاء. تفضل النظارة الزرقاء. زرقاء کیونکہ یہ نعت منوت والا قانون ہے, جو حرکت نظارہ پر ہوگی وہ اسی پہ ہوگی. اب پروین صاحب آپ فرسٹ اسٹوڈنٹ بن جائیں. اريد معطفا من فضلك.
مجھے کوٹ چاہیے برائے مہربانی. اشیا میاں صفحہ تريد. ایا کی وجہ سے مجرور ہوتا ہے، دوبارہ پڑھیں سوال. تفن اشیا میاں تفن تريد. اريد مي تفا طويل. اريد مي تفا طويل. مجھے اريد الالف لام لگے گا. اريد مي تف طويل. اريد المي تف طويل. اس میں جو تو ہے وہ شبسی ہے، اس کے اوپر شدہ ہے، تو فا کو آپ نے تو کے ساتھ جوڑنے ہیں. اريد المي تف طويل. اريد المعطف الطويل. تفضل المعطف الطويل. اريد دفترا من فضلك. اي دفتر تريد. اريد اريد الدفتر. اريد الدفتر اخضر. اريد الدفتر الاخضر. را کو لام کے ساتھ جوڑنے. جی اريد الدفتر الاخضر. تفضل الدفتر الاخضر. اريد الصو اريد الصوب من فضلك. صوب کے ساتھ تنوین آئے گی. اريد صوبا. اريد صوبا من فضلك. اي صوب تريد. اريد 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 الصوب اريد الصوب الطويل. تفضل الصوب الطويل. اريد النظار اريد نظارة من فضلك. اچھا یہاں پہ اريد نہیں ہوگا کیونکہ الف لام نہیں ہے، تو نون پہ شدہ بھی نہیں ہوگی، تو سمپل کہیں گے اريد نظارة من فضلك. یہاں پہ الف لام تو ہے سر. الف لام النظارة. لیکن جب ہم سوال پوچھیں گے نا، ہم نے الف لام نہیں لگانا کہ آپ جنت بات کر رہی ہیں، آپ کسی ایک چشمے کو اسپیسیفائی نہیں کر رہی، آپ کہیں گے مجھے بس گلاسز چاہیے، اس میں یہ انڈیفینیٹ ہے، نکرہ ہے. اريد نظارة. اوکے اريد النظارة السوداء. تفضل النظارة السوداء. اب صفیہ فرسٹ اسٹوڈنٹ بن جائے. دس شائستہ سے آ گئی ہیں جی، شائستہ سسٹر آ گئی ہیں. آ گئی ہیں، ٹھیک ہے، ان سے کہیں پڑھنا شروع کر دیں. ٹھیک ہے پھر. اريد الكبير. ہاں جی میں نے پیچھے سے دیکھا نہیں، لیکن یہ آپ سے سوال پوچھیں گے جواب دیں. ہاں جی پیچھے سوال. میں نے پوچھا اريد پروین پوچھے گی. اريد القميص. اچھا ٹھیک ہے. اريد قميصا من فضلك.
اي القميص تريد؟ اي قميص تريد؟ ٹھیک ہے. این ایا قمیض تریدو؟ اريد القميص القصير قصيرا. تفضل القميص القصير. اريد قلما من فضلك. اي قلما تريد؟ اريد القلم الاحمر. تفضل القلم الاحمر. تدريب الرابع تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. اكسچینج کیجیے مکالمہ اپنے کلیگ کے ساتھ جس طرح مثال میں ہے. المثال طالب الاول پہلا اسٹوڈنٹ بکمل قمیص شرٹ کتنے کی ہے؟ طالب الثانی القمیص بعشرین ریالا شرٹ 20 ریال کی ہے. طالب الاول اريد قميصا میں مجھے شرٹ چاہیے. طالب الثانی هذا هو القميص یہ رہی شرٹ. المطلوب 20 ریالا 20 ریال چاہیے. طالب الاول تفضل یہ لیجیے هذه 20 ریالا یہ 20 ریال ہیں. اب صفیہ اچھے پروین جواب دیں گی. بکم الثوب. الثوب 30 ریالا. جب حرف جر بی آئے گا تو یہ ثلاثین ہو جائے گا. الثوب بی ثلاثین ریالا. الثوب بی ثلاثین ریالا. اريد صوبا. مجھے روگا چاہیے. هذا هو الثوب المطلوب 30 ريالا. تفضل هذه بثلاثين هذه ثلاث پروین. اب آپ سوال پوچھیں یہ جواب دیں گی. بکمل کتاب. الکتاب بأربعین ریالا. اريد کتابا. هذا والكتاب المطلوب 40 ريالا. تفضل هذه 40 ريالا. اوكي اب شائستہ سوال پوچھیں گی پروین جواب دیں گی. بکمل موجم. المعظم ب 50 ريالا. اريد المعجم. نہیں اب آپ نے جنرل بات کر دی ہے. اريد موجمن. موجمن ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اريد موجمن. هذا هو المعظم المطلوب لوب 50 ريالا. تفضل هذه 50 ريالا. اب پروین آپ سوال پوچھیں اس سے جواب دیں گے. بكم المعطاف. المعطاف
خمسون ریالن جب حرف جر بی آئے گا تو یہ خمسینہ ہو جائے گا المطلوب ریالن تفضل هذه خمسون ریالا جی صفیہ اگلا سوال شروع کریں مثال پڑھیں تدریب الخامس تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال المثال طالب الاول اريد سمكا من فضلك میں مچھلی چاہتا ہوں برائے مہربانی طالب ثانی تفضل السمکہ یہ لیجئے مچھلی هل تريد شيئا آخر کیا آپ کو اور کچھ بھی چاہیے طالب الاول نعم جی ہاں بصلا و ملحا پیاز اور نمک طالب ثانی هذا هو البصل یہ رہا پیاز و هذا هو ملح اور یہ رہا نمک اوکے جی صفیہ اور پروین اگلی دو تصویریں اريد دجاجا من فضلك تفضل دجاجا هل تريد شيئا اخر نعم بصلا وطماطما هذا روکے طماطما کے ساتھ طماطم کے ساتھ تنوین نہیں آ سکتی یہ ممنوع من الصرف ہے تو ہم نے کہنا ہے طماطما نعم بصلا وطماطما مفاعل سر اس میں تو ملحن میں تنوین ہے سر کوئی سوال پوچھا آپ نے جی ملحن بصلا میں تو تنوین ہے اس لیے کیونکہ وہ ممنوع من الصرف نہیں ہے اب یہاں پہ جو طماطم ہے یہ ممنوع من الصرف ہے اس کے ساتھ ہم تنوین نہیں لگا سکتے تو ہم نے اس لیے صرف ایک فتح لگایا طماطما اوکے لیکن اب ایک اور سوال آ گیا چلو ہم نے یہ جیسے مثال میں دیکھ لیں نعم بصلن و ملن ان کے ساتھ ہم نے تنوین کیوں لگایا یعنی کہ دو فتح کیوں لگایا ہم نے دو دمہ کیوں نہیں لگائی آپ میں سے کوئی بھی اس کا جواب دے سکتا ہے کس میں سر بسلن اور ملحن میں ہاں اس پہ ہم نے فتح کیوں لگائی ہے دو فتح کیوں لگائی ہے ہم نے دو دمہ کیوں نہیں لگائی اس لیے کیونکہ وہ مفعول بھی ہیں بسلن بھی مفعول بھی ہے ملحن بھی مفعول بھی ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں کیسے پتہ چلا کہ یہ مفعول بھی ہیں اس کا کوئی جواب دے مفعول بھی اس لیے سر اوپر جو ہے وہاں پر انہوں نے حل تریدو یہاں پر فیل اور فیل بیان کیا گیا ہے تو ٹھیک ہے جو فیل اریدو ہے اس کا ایکشن بسل اور ملحہ پر ہوا ہے تو اس لیے یہ منصوب ہے جو فعل اریدو کا ایکشن بسل اور ملحہ پر ہوا ہے اس لیے یہ منصوب ہے دونوں ٹھیک ہے اوکے نیکسٹ هذا هو بسل والبصل
هذا هو البصل وهذا هو الطماطم. طماطم. تو چلو نیکسٹ پکچر. اريد سكرا من فصلك. تفضلي سكرا، هل تريد شيئا اخر؟ نعم شاي وبنا. هذا هو الشاي وهذا هو البن. اب پروینا فرسٹ رول ہے اور صفیہ سیکنڈ ہے. اريد لحما من فضلك. تفضل اللحم، هل تريد شيئا آخر؟ نعم خيارا وطماطما. هذا هو خيار وهذا هو الطماطم. طماطم ہوگا یا طماطم ہوگا؟ طماطم ہوگا کیونکہ اس پہ ایکشن نہیں ہو رہا. یہ خبر کی کیٹیگری میں آتا ہے، خبر مرفوع ہوتی ہے. اريد قميصا من فضلك. تفضل القميص، هل تريد شيئا اخر؟ نعم ثوبا ومعطفا. هذا هو الصوب وهذا هو معطف. هو المعطف. هذا هو الصوب وهذا هو المعطف. آپ پروین صاحب آپ فرسٹ ہیں اور شائستہ سیکنڈ اسٹوڈنٹ ہیں. اريد المعظم العربية من فضلك. تفضل البجم العربي. آگے تھا، هل تريد شيئا آخر؟ آواز نہیں آ رہی؟ آ رہی آ رہی ہے. نعم دفترا وقلما. هذا هو دفتر وهذا هو قلم. اوكي هذا هو الدفتر وهذا هو القلم. ٹھیک ہے، الف لام کا تو خیال نہیں کرتی آپ دونوں. نیکسٹ. اريد صحيفة من فضلك. شائستہ صاحب آپ کی آواز نہیں آئی مجھے. تفضل صحیفة و اريد من شيء آخر. هل تريد شيئا آخر؟ هل تريد شيئا آخر؟ نعم كتابا وساعة.
حاضر ہوول کتاب و حاضر ہوول ساتھ ساعت اب خیستہ صاحب آپ فرسٹ ہیں پروین سیکنڈ ہے اریدو کتاب القواعد سفر سفر کتاب القواعد من فضلک تفضل الكتاب القواعد هل اريد شيئا اخر نعم مرجما وقلم نعم مرجما وقلم هذا هو المعظم هذا هو المعظم وهذا هو القلم اريد كتاب القراءة آواز نہیں ایسی آپ نے من فضل کی نہیں کہا باقی ٹھیک ہے دوبارہ کہیں اريد كتاب القراءة من فضلك تفضل الكتاب كتاب القراءة هل قراءتي قراءتي قراءة اچھا تفضل الكتاب القراءة هل اريد شيئا اخر غلط اريد میں چاہتا ہوں اپ کہنے اپ چاہتے ہو هل تريد شيئا اخر نعم مجمع ودفتر هذا هو المعظم وهذا هو الدفتر هو الدفتر نام سائلنٹ ہوگا دفتر شمسی ہے نیکسٹ صفیہ تدریب سادے شروع کریں آپ مثال پڑھیں المثال طالب الاول اريد القميص الازرق ميم بلو شرٹ چاہتا ہوں هذا هو القميص الازرق یہ رہی بلو شرٹ شکریہ عفوا اٹس اوکے اچھا جی اب یہاں پہ دیکھیں ہم ایک خاص شرٹ کی بات کر رہے تھے اس لیے ہم نے قمیص کے ساتھ الف لام کیا اور اریدو کا ایکشن قمیص پر ہوا ہے اس لیے قمیص کے اوپر فتح آ گیا سسٹم ہے اس لیے القمیص کے ساتھ الف لام ہے تو ازرق کے ساتھ بھی ہم نے الف لام لگایا قمیص کے ساتھ فتح ہے اس لیے ہم نے ازرق کے ساتھ بھی فتح لگایا اگلے جملے میں حاضہ ہو القمیص یہ قمیص یہاں پہ اگر خبر ہے اس لیے اس کے ساتھ ہم نے دمہ لگایا اور آگے ازرق ہوئی نعت منوط کی وجہ سے الف لام بھی ازرق کے ساتھ آ گیا اور دمہ بھی آ گیا اوکے تو صفیہ فرسٹ اسٹوڈنٹ ہے پروین سیکنڈ اسٹوڈنٹ ہے اريد الثوب الابيض اريد الثوب الابيض ساش جہاں تک مجھے یاد ہے شمسی حرف ہے جی سر الثوب اريد الثوب الابيض ثوب الابيض فتح هذا هو الثوب الابيض لام سائلنٹ ہوگا کیونکہ سا شمسی هذا هو الثوب الابيض هذا هو الثوب الابيض شكرا عفوا اريد پروین صاحب فرسٹ ہے صفیہ سیکنڈ ہے
اريد المعطف اريد المعطف المعطف الاصفر هذا هو معطف الاصفر اريد آپ نے شکریہ ادا کرنا تھا نا جب اس نے اس کو آپ کو معطف دے دیا تو شکریہ ادا کریں صفیہ جواب دے عفواً اوکے اب شائستہ سیکنڈ ہے پروین فرسٹ ہے اريد القلم الاحمر هذا هو القلم الاحمر احمرو ناد منوت کی وجہ سے ایک حرکت ہونی چاہیے ٹھیک ہے هذا هو القلم الاحمر شكرا افضل اريد الدفتر الاخضر هذا هو الدفتر الاخضر شكرا عفوا جی شاہ صاحب آپ فرسٹ اسٹوڈنٹ ہیں ایک منٹ اريد المنبت الاسود اريد المنبه الاسود اريد المنبه الاسود هذا هو المنبه الاسود اسود شكرا عفوا یہ منبی کیا ہوگا منبی کہتے ہیں الارم والی گھڑی ٹھیک ہے ہاں اريد فرن ارزقا اريد الفرن الازرقا ازرقا سوری اريد الفرن الازرقا ازرقا هذا هو الفرن الازرق شكرا عفوا آگے ملخص و ترکیب ہے اس کو آپ تینوں آدھا آدھا پڑھ لیں یعنی کہ آپس میں ڈیوائڈ کر لیں صفیہ آپ سٹارٹ کریں تفضل المعجمہ یہ لیجیے ڈکشنری تفضل دفتر یہ لیجیے رجسٹر تفضل قلم یہ لیجیے پین تفضل کتاب یہ لیجیے کتاب تفضل صوبہ یہ لیجیے چوبہ اريد کتاب القراءة میں قراءة کی کتاب چاہتی ہوں یا چاہتا ہوں اريد کتاب القواعد اريد طبق البيض اريد علبة الملح پروین بکمل قمیص قمیص کتنے کی ہے بکمل ثوب جبے کتنے کی ہے بکمل کتاب کتاب کتنے کی ہے بکمل معطف کوٹ کتنے کی ہے بکمل معظم ڈکشنری کتنے کی ہے هذا كتاب القراءة یہ قرأت کی کتاب ہے هذا الكتاب القواعد یہ قواعد کی کتاب ہے هذا طبق البيض کیا ہوگا بيضي هذا طبق البيضي
هذا طبق البيض، یہ انڈے کی ٹرے ہے. هذه علبة الملح، یہ نمک کی دانی ہے. هذه غرفة النوم، یہ بیڈ روم ہے. بیڈ روم ہے. هذه وجبة الفطور، یہ ناشتے کی ٹائم ہے. پتہ نہیں، یہ ناشتہ ہے بس. یہ ناشتہ ہے. وجبتی، یہ وجبتی کا کیا ہوگا؟ وجبہ کہتے ہیں میل کو. اوکے، وجبہ کا مطلب ہے میل. ٹھیک ہے، یہ بھی پڑھ لو بھیا. نیکسٹ والے بھی پڑھو. جی شائستہ، شائستہ صاحبہ، شائستہ آپ کی آواز نہیں آ رہی ہمیں. جی ایک منٹ سر. ایا موج مو تریدو، ایا کمیزن تریدو، ایا صوبن تریدو. ایا کی وجہ سے مجرور ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ایا کمیزن تریدو، ایا صوبن تریدو، ایا قلم تریدو، ایا کتاب تریدو. اور اريد المجمع العربي، اريد القميص الازرق، اريد الثوب الابيض، اريد القلم الاخضر. قلم ال ينسلط فتت ہے، مجھے دمہ کی آواز آئی ہے ویسے. اريد القلم الاخضر. سر یہاں پہ نا اس کی اسکرین بہت چھوٹی ہے اور مجھے اس میں پڑھنے میں بہت مسئلہ ہو رہا ہے، اور اگر اس کو دوسری طرح کرتی ہوں تو سارے. میں آپ کو اس کا نا اسکرین شاٹ بھیجوں گی، وہ جو ورڈز ہیں نا اس کے اوپر وہ سب کے آئیکن آ جاتے ہیں، اور جب اس طرح کروں تو بہت شارٹ ہو جاتا ہے. مجھے ٹائپ میں یہ مسئلہ ہے، واقعی موبائل پہ اگر کرو تو یہ صحیح نہیں آتا. آپ کیا دونوں کا کیا سسٹم ہے، صفیہ اور پروین صاحبہ؟ ٹھیک ہے سر. آپ موبائل پہ یوز کر رہی ہیں؟ جی. آپ موبائل پہ اسکائپ استعمال کر رہی ہیں یا لیپ ٹاپ پہ؟ جی موبائل پہ میں کر رہی ہوں. صحیح نظر آ رہا ہے؟ کیسے صحیح؟ تینوں اپنا اسکرین شاٹ سینڈ کریں نا اسکائپ پہ، ذرا تینوں اپنا اپنا اسکرین شاٹ بنائیں. وہاں پہ آپشن آ رہا ہوتا ہے اسکائپ پہ، یہاں پہ ہوتا ہے اسکرین شاٹ کا آپشن. ہاں یہ ہے، یہ جو نشان ہے نا، یہ سنیپ شاٹ، یہ سنیپ شاٹ بنا کے ذرا سینڈ کریں مجھے. ٹھہر، میں جب کتاب کھولوں نا پھر بنا لوں. اب بنائے، اب نے کتاب بنا لیا، اب دوبارہ بنا لیں. خیر ہے، یہ ہم نے کتاب کھول دی، اب بنائیں. ٹھیک ہے، اچھا یہ ان صفیہ صاحبہ کو ٹھیک ہی ہے. میرے میں تو سکرین شاٹ آپشن نہیں آ رہا ہے. یہ رانی صاحبہ کا بھی ٹھیک ہی ہے. پیچھے رہ گئی شائستہ صاحبہ، آپ کا سکرین شاٹ کیا ہے اب تک؟ اسکائپ پہ ڈائریکٹ اسکرین شاٹ کیسے ہوگی سر؟ یہ ابھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں دوبارہ، ٹھہرے. مجھے تو کچھ دکھ نہیں رہا ہے، ایک منٹ، گڑبڑ ہو گیا. یہ جو ہے نا نشان، اس کو ہم کہتے ہیں سنیپ شاٹ. اس پہ کلک کرو تو یہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، آگے پڑھیں. اچھا شائستہ، یہ بات سنیں. ہاں یہ تو آ گیا سر، اسکرین شاٹ ہو گیا، سینڈ کر دو. ٹھیک ہے، بس ہو گیا، بس ٹھیک ہے، مل گیا. اچھا شائستہ صاحبہ آپ کو آواز آ رہی ہے؟
لگتا ہے ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے. جی ہاں ان کی کال ڈراپ ہو گئی ہے, ان کو رنگ کر لیتا ہوں. چلیں ہم بھی بس یہ اس پیج کو مکمل کریں پھر ختم کرتے ہیں, اس پیج کو مکمل کریں. جی پروین صاحبہ پڑھیں. القمیص بھی 20 ریالن, یہ قمیص 10 ریال کی ہے. الثوب 20 سوری 20 ریال کی ہے. الثوب بھی 30 ریالن, یہ جھبے یہ جھبا 30 ریال کی ہے. الکتاب بھی 40 ریالن, یہ کتاب 40 ریال کی ہے. المعظم بھی 50 ریالن, یہ ڈکشنری 50 ریال کی ہے. المعطف بھی 60 ریالن, یہ کوٹ 60 ریال کی ہے. اسی کو پڑھے مکمل کریں. شائستہ صاحبہ یہ آپ کا موبائل پہ نا اس طرح کا نشان ہو رہا ہوگا, اس میں جا کے یہ یا تو پہلے انٹر فل سکرین پہ جائیں اور پھر فلوٹ پہ جائیں تو انشاءاللہ بڑا ہو جائے گا. کس پہ جا کے سر؟ اور پھر فلوٹ کے آپشن پہ جائیں گے تو بڑا ہو جائے گا. ٹھیک ہے پڑھیں پھر آپ. جی میں نہیں پڑھنا. جی آپ پڑھیں. المطلوب مطلوب 20 ریالن, المطلوب 30 ریالن, المطلوب 40 ریالن, المطلوب 50 ریالن. آگے بھی میں نے ہاذہ 20 ریالن, ہاذہ 30 ریالن, سوری ہاذہ 20 ریالن, ہاذہ 30 ریالن, ہاذہ 40 ریالن, ہاذہ 50 ریالن. ٹھیک ہے یہاں پہ سٹاپ کرتے ہیں, انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم آگے پڑھیں گے. اچھا سر اس سکرین پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی آ رہا ہے.